أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله ترجمہ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے نیکی صرف یہی نہیں کہ تم اپنے منہ مشرق اور مغرب کی طرف پھیر لو بلکہ اصل نیکی تو یہ ہے کہ کوئی شخص اللہ پر اور قیامت کے دن پر اور فرشتوں پر اور کتاب پر اور پیغمبروں پر ایمان لائے اور اللہ کی محبت میں اپنا مال قرابت داروں پر اور محتاجوں پر اور مسافروں پر اور مانگنے والوں پر اور غلاموں کی گردنوں کو آزاد کرانے میں خرچ کرے اور نماز قائم کرے اور زکات دے اور جب کوئی وعدہ کرے تو اپنا وعدہ پورا کرنے والے ہو اور سختی یعنی تنگ دستی میں اور مصیبت یعنی بیماری میں اور جنگ کی شدت یعنی جہاد کے وقت صبر کرنے والے ہو یہی لوگ سچے ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین